پیسے چاہیے آج، لازمی چاہیے، شام میں میں آؤں گا، مجھے پیسے دے دینا یار۔ میری ماں کا آپریشن ہے، تو مذاق میں لے رہے اس بات کو یار؟ بھائی مجھے آج چاہیے یار پیسے، خدا کے لیے کہیں سے ارینج کر دے یار۔ بھیا تو نے کیا کیا ہے؟ کیا مطلب کیا یار؟ یہ پیسے تو ایسے بھی دے سکتا تھا اسے، یہ ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی یار؟ دل تو میرا بھی چاہ رہا تھا، لیکن وہ دکھنے میں ایسا لگ نہیں رہا تھا کہ ان سے پیسے لے لیتا، اس لیے میں نے کیا۔ ہاں یار، آج مجھے اپنی دوستی پہ فخر ہو رہا ہے۔ تیرے جیسا یار کہاں کہاں ایسا یار۔